खबरों की सुर्खियां दर्ज झैल। आसनसोल आयरन एंड स्टील वर्कर्स यूनियन की जानिब से INTCU के सदर हरजीत सिंह ने 7 मई को आसनसोल रीजनल लेबर कमिश्नर के दफ्तर में INCUTC की जानिब से नामजदगी दाखिल की। फौज बेकी ने वजीर आला ममता बनर्जी को एक खुला खत लिखा, जिसमें सेनेटों को दी जाने वाली मराआत को ख़त्म करने के रियासती हुकूमत के फैसले पर एतराज़ किया। आसनसोल के मुर्गा साल मोड़ पर वाक़े साउथ एंड स्पाइस नामी एक खालिद सब्जी खो रेस्टोरेंट सिद्धार्थ खैतान और अंकिता खैतान ने खोला था। आधा काम मुकम्मल होने के बावजूद रविंद्र भवन क्यों ख़त्म नहीं हुआ? बीजेपी लीडर जितेंद्र तिवारी ने मौक़िफ़ पर एहतजाज किया। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब and forward YouTube channel News Moment. For more details and for advertisement, contact editor 9563 830285. डबल BA ऑनर्स, BCA ऑनर्स, BSc बायोटेक्नोलॉजी ऑनर्स, DHM ऑटोनोमस रिसर्च इंस्टीट्यूशन काजी नजरुल यूनिवर्सिटी मगरबी बंगाल और AICTE मंजूर शुदा कॉलेज से वाबस्ता। दाखिला जारी www.research.ac.in। दाखिला जारी है। दाखिला के लिए कॉल करें। हमारा नंबर है 8509276747 9339316820 8389866920। नए कैंपस की नई शुरुआत। सेशन 2025-26 की क्लासेस हमारे बिल्कुल नए कैंपस पर शुरू होती है, जो एक दिलचस्प सफ़र के लिए तैयार हैं। स्टेशन DPL के ट्रांसफार्मर में आग लग गई, बिजली की पैदावार बंद हो गई। अचानक फायर स्टेशन के ट्रांसफार्मर में ज़ोरदार आवाज़ आई। इसी दौरान सप्लाई ब्रेकर में भी आग लग गई, जिसकी वजह से KV 6.6 बस का ट्रांसफार्मर भी जल गया। ये वाक़या इस दिन पेश आया। इस वाक़या के बाद रियासती हुकूमत के तहत चलने वाली तंजीम DPL या दुर्गापुर प्रोजेक्ट लिमिटेड का यूनिट नंबर 8 टूट गया। बिजली की पैदावार कुदरती तौर पर बंद हो जाती है। इस वाक़ये के बाद दुर्गापुर प्रोजेक्ट लिमिटेड या DPL के यूनिट नंबर 8 की बिजली की पैदावार इंतहाई गैर यकीनी सूरत हाल में चली गई थी। ये यूनिट नंबर 2508 मेगावाट बिजली पैदावार करता था। अब इस यूनिट के टूटने की वजह से गर्मियों में बिजली की किल्लत का खदशा है। दरअसल इस तनाज़र में दुर्गापुर प्रोजेक्ट लिमिटेड की चीफ पब्लिक रिलेशन ऑफिसर सुगाता मित्रा ने कहा, कल एक हादसा हुआ था। मरम्मत का काम तेज़ी से शुरू कर दिया गया है। अफसरान और इंजीनियर्स काम कर रहे हैं। एक महकमाना इंक्वायरी शुरू हो चुकी है कि ऑपरेशनल यूनिट में आग क्यों लगी। इसकी रिपोर्ट में कई दिन लगेंगे, फिर पता चलेगा कि ये वाक़या ऑपरेशनल यूनिट में क्यों हुआ। आसनसोल आयरन एंड स्टील वर्कर्स यूनियन की जानिब से INTCU के सदर हरजीत सिंह ने 7 मई को आसनसोल रीजनल लेबर कमिश्नर के दफ्तर में INCUTC की जानिब से नामजदगी दाखिल की। INTUC की आसनसोल आयरन एंड स्टील वर्कर्स यूनियन के सदर हरजीत सिंह ने कहा कि उनकी यूनियन शुरू से ही मजदूरों की खैर ख्वाह रही है और हमेशा उनके मुफादात के लिए काम करती रही है। बर्नपुर फैक्ट्री को जदीद बनाने में INTUC के अहम किरदार को याद करते हुए उन्होंने कहा कि
2000 میں اس کا نام بھی نہیں لیا گیا تھا۔ اس وقت INTUC نے کارکنوں کی فلاح و بہبود کی بڑی باتیں کی ہیں۔ ہرجیت سنگھ نے مزید کہا کہ فی الحال سیل ISP کو 35,000 کروڑ روپے کی لاگت سے جدید بنایا جا رہا ہے اور انہوں نے دعویٰ کیا کہ INTUC اب بھی کارکنوں کے مفادات کے لیے پرعزم اور انتخابی مہم کی دوران وہ ہر کارکن سے ملاقات کر کے ان سے ووٹ حاصل کرنے کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں۔ اس الیکشن میں اپنی پوری طاقت لگاتے ہوئے دونوں یونینوں کے درمیان سخت مقابلہ متوقع ہے۔ آسنسول میونسپل کارپوریشن نے آسنسول ٹاپرز کو اعزاز سے نوازا، میئر نے گھر بھیج دیا پیغام۔ آسنسول میونسپل کارپوریشن نے شہر کے سیکنڈری اور ICSE بورڈز کے ٹاپر طلباء کو اعزاز سے نوازا اور ان کی کامیابیوں کی تعریف کی۔ اس خصوصی پہل کے تحت میونسپل کارپوریشن کی ایک ٹیم میئر بدھان اپادھیائے کے پیغام کے ساتھ ان ہونہار طلباء کے گھر پہنچی اور انہیں مبارکباد دی۔ اس سلسلے میں میئر بدھان اپادھیائے نے کہا، ہمارے شہر کے یہ ہونہار طلباء آسنسول کا فخر ہیں۔ ان کی محنت اور لگن نہ صرف میونسپل کارپوریشن کی حوصلہ افزائی کا ذریعہ ہے بلکہ ان کے پورے شہر کے خاندانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ہمیشہ تیار رہے گی۔ میونسپل کارپوریشن کی جانب سے ابھرا رائے سومک دے، دھرو جیوتی ہزارہ اور RK مشن کے آریہ گھوش اور ICSE ٹاپر پرتویش رائے مشرا کو میونسپل کارپوریشن کی ٹیم نے ٹاپر طلباء کو سرٹیفکیٹ، میڈل اور دیگر تحائف دے کر نوازا۔ فوز بیکی نے وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کو ایک کھلا خط لکھا جس میں صنعتوں کو دی جانے والی مراعات کو ختم کرنے کے ریاستی حکومت کے فیصلے پر اعتراض کیا۔ ریاستی حکومت کا استدلال ہے کہ بنگال اب صنعت کے لیے ایسا ماحول بن گیا ہے کہ کاروباریوں کو کسی اضافی مراعات کی ضرورت نہیں ہے، لیکن MSME کا خیال ہے کہ یہ فیصلہ خاص طور پر فوز بیکی سیکٹر کے لیے مہلک ثابت ہوگا۔ واضح رہے کہ مراعات چھوٹی اور درمیانی صنعتوں کے لیے لائف لائن کی مانند ہے۔ صنعت کے قیام کی لاگت پہلے ہی کافی زیادہ ہے، اس لیے مراعات کے خاتمے سے سرمایہ کاری کی حوصلہ شکنی ہوگی۔ مغربی بنگال کے مشرقی حصے کے مقابلے مغربی خطہ آسنسول ترقی کی دوڑ میں پہلے ہی سست ہے۔ خطہ کے زرعی تنظیم نے وزیر اعلیٰ سے اپیل کی ہے کہ وہ اس فیصلے پر نظر ثانی کے لیے کھولیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ MSMEs اور نئے سرمایہ کاروں کو ترغیبی سہولیات فراہم کی جائیں تاکہ ریاست میں صنعتی ترقی کی رفتار برقرار رہے۔ آسنسول میونسپل 24 کے تحت مہوا ڈنگال کے علاقے میں کارپوریشن کے وارڈ نمبر ریل کراسنگ پر اس وقت ہنگامہ مچ گیا جب ریلوے انتظامیہ نے تجاوزات ہٹاؤ مہم چلا کر غیر قانونی تعمیرات کو مسمار کرنے کی کارروائی شروع کی۔ کچھ ہی دیر میں مقامی کونسلر، عوامی نمائندوں اور بڑی تعداد میں علاقائی لوگوں نے اس کی شدید مخالفت شروع کر دی، جس کی وجہ سے مہم کو درمیان میں ہی روکنا پڑا۔ ریلوے کا دعویٰ ہے کہ مہوا ڈنگال کے علاقے میں زمین ریلوے کی ملکیت ہے، جس پر کچھ لوگوں نے طویل عرصے سے غیر قانونی تعمیرات کی تھی۔ ریلوے انتظامیہ اس زمین کو خالی کرنے کے لیے اپنے منصوبے کے تحت آج بلڈوزر لے کر پہنچی تھی، لیکن مقامی باشندوں نے الزام لگایا کہ بغیر کسی پیشگی اطلاع یا متبادل آباد کاری کے انتظامات کے بغیر ہمیں بے گھر کرنے کی کوشش مکمل طور پر غیر انسانی ہے۔ صورتحال پر قابو پانے کے لیے پولیس فورس کو بھی
موقع پر طلب کیا گیا، لیکن احتجاج اتنا شدید تھا کہ ریلوے حکام کو آپریشن معطل کرنا پڑا۔ شمالی ہندوستان کے کئی ہوائی اڈے بند، ایئر لائنز نے ایڈوائزری جاری کر دی۔ اس فیصلے سے سینکڑوں مسافروں کی پروازیں متاثر ہوئی ہیں۔ ایئر انڈیا نے آج دوپہر 12 بجے تک جموں، سری نگر، لیہہ، جودھ پور، امرتسر، بھوج، جام نگر، چندی گڑھ اور راجکوٹ جانے والی تمام پروازیں منسوخ کر دی ہیں۔ 2 امرتسر پہنچ گئے۔ بین الاقوامی پروازوں کا رخ دہلی کی طرف موڑ دیا گیا۔ بھارت کے پاکستان میں دہشت گردی کے حملے کے بعد اسپائس جیٹ ایئر لائن نے بڑا فیصلہ کیا۔ ایئر لائن کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ موجودہ صورتحال کے پیش نظر شمالی ہندوستان کے کچھ حصوں بشمول دھرم شالہ، لیہہ، جموں، سری نگر اور امرتسر کے ہوائی اڈے اگلے احکامات تک بند ہیں۔ پروازیں متاثر ہو سکتی ہیں۔ آپریشن سندور ایک جاری آپریشن ہے، اور جبکہ ہندوستان اس وقت اس صورتحال کو بڑھانا نہیں چاہتا۔ پاکستان اگر حملہ کرے گا تو وہ جوابی حملہ کرے گا۔ وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے آج ایک آل انڈیا پارٹی میٹنگ میں بتایا۔ یہ میٹنگ ہندوستان کی جانب سے پاکستان اور پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر میں 9 مقامات پر کیلیبریٹڈ فضائی حملے کرنے اور جیش محمد اور لشکر طیبہ کے ذریعہ ہندوستانی سرزمین پر حملے کرنے کے لیے استعمال ہونے والے دہشت گردی کے بنیادی ڈھانچے کو تباہ کرنے کے ایک دن بعد منعقد کی گئی تھی۔ ذرائع کے مطابق وزیر دفاع نے کل کے حملوں کے بارے میں معلومات شیئر کی، جبکہ اس بات پر زور دیا کہ حکومت صورتحال کی حساسیت کی وجہ سے تمام تفصیلات شیئر نہیں کر سکتی۔ ذرائع نے بتایا کہ مسٹر سنگھ نے آل پارٹی میٹنگ کو بتایا کہ کل کے فضائی حملے میں تقریباً 100 دہشت گرد مارے گئے، تاہم انہوں نے زور دے کر کہا کہ نمبر کی تصدیق نہیں ہوئی اور ابھی بھی معلومات اکٹھی کی جا رہی ہیں۔ لوک سبھا میں اپوزیشن کے لیڈر راہل گاندھی نے حکومت کو ہر طرح کی کارروائی میں مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ مسٹر گاندھی نے اپوزیشن کو اعتماد میں لینے کے لیے آپریشن سے پہلے اور بعد میں آل پارٹی میٹنگ بلانے کے حکومتی اقدام کی بھی تعریف کی۔ ذرائع نے بتایا کہ مسٹر گاندھی نے کچھ سوالات پوچھے لیکن جوابات کے لیے حکومت پر زور نہیں دیا، یہ کہتے ہوئے کہ وہ صورتحال کو سمجھتے ہیں۔ کانگریس کے سربراہ اور راجیہ سبھا کے قائد حزب اختلاف ملکاراجن کھڑگے آل انڈیا پارٹی میٹنگ میں وزیر اعظم کی غیر حاضری پر سوال اٹھایا۔ پارلیمانی امور کے وزیر کرن رجیجو نے کہا کہ پارٹی لائنوں کو پار کرنے والے سیاسی لیڈروں نے میٹنگ میں پختگی کا مظاہرہ کیا۔ تسلیم شدہ یونین کے انتخابات سے پہلے INTCU چھوڑنے والے درجنوں نوجوان کارکنوں نے BMS میں شمولیت اختیار کی۔ 23 مئی کو ہونے والے تسلیم شدہ انتخابات سے قبل اسکو اسٹیل پلانٹ میں یونینوں کے درمیان جھگڑا شروع ہو گیا۔ ابھی کچھ دن پہلے INTUC سے وابستہ آسنسول آئرن اینڈ اسٹیل ورکر یونین کے سیکریٹری شری کانت شاہ نے بدھ کی شام اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ کئی نوجوان ملازمین کے اثر و رسوخ کے باعث بدھ کی شام اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ برنپور اسٹیل امپلائیز یونین کے نظریہ کے تحت ترونی موڑ کے قریب واقع وشو کرما بھون میں BMC کے لیے تعاون کیا۔
सैकड़ों मुलाजमीन, जिनमें बुनियादी तौर पर श्रीकांत शाह, अचंतिया मांझी, राजेश कुमार, मिथिलेश कुमार, जियाउल रहमान, जिन्होंने INTUC छोड़ दिया था, ने सिंघारत का झंडा उठाया। BMC में हिस्सा डालने के बाद श्रीकांत शाह ने अपने खिताब में कहा कि भारतीय मजदूर संघ की पॉलिसियां मजदूरों के मुफाद में हैं। बनपुर स्टील एम्प्लॉयज़ यूनियन के जनरल सेक्रेटरी संजीत बनर्जी, एग्जीक्यूटिव सदर विजय कुमार, बनपुर कॉन्ट्रैक्टर लेबर रस यूनियन के जनरल सेक्रेटरी संजीत प्रसाद, खजांची दीप कुमार सिंह, दीप कुमार मैनेजर, सचिन कुमार जनरल सेक्रेटरी मैनेजर सिंह, बनपुर स्टील एम्प्लॉयज़ यूनियन संतोष झा, रवि रजक, गणेश साऊ और कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद थी। आसनसोल के मुर्गासाल मोड़ पर वाक़ साउथ एंड स्पाइस नामी एक खालिद सब्जी खो रेस्टोरेंट सिद्धार्थ खैतान और अंकिता खैतान ने खोला था। रेस्टोरेंट के हवाले से बताया गया कि कचौड़ी के साथ मुख्तलिफ किस्म के सैंडविच सुबह 8 से 9 बजे तक नाश्ते में दस्तयाब होंगे। उसके साथ साथ यहाँ साउथ इंडियन, चाइनीज़, कॉन्टिनेंटल, थाई डिशेस भी दस्तयाब होंगी। उनके रेस्टोरेंट में हर तबके के लोग आते हैं, इसलिए इनसे अपने रेस्टोरेंट में डिशेस की कीमतें ना तो कम रखी हैं और ना ही ज़्यादा। उन्होंने कहा कि इनका मकसद इन पकवानों से लुत्फ़ अंदोज़ होना है जो आसनसोल के लोग दुर्गापुर या कोलकाता जाया करते थे। साउथ इंडियन स्पाइस रेस्टोरेंट में पकवान के मायार के साथ कोई समझौता नहीं किया जाता है। यहाँ के सार्फिन को सिर्फ बेहतरीन क्वालिटी के पकवान पेश किए जाएंगे। बेहतरीन मायार के लजीज पकवान यहाँ इंतहाई मुनासिब कीमत पर पेश किए जाएंगे। आधा काम मुकम्मल होने के बावजूद रविंद्र भवन क्यों ख़त्म नहीं हुआ? बीजेपी लीडर जितेंद्र तिवारी ने मौक़िफ़ पर एहतजाज किया। 2018 में पांडेश्वर असेंबली के दुर्गापुर फरीदपुर ब्लॉक के शरापी मोड़ से मत्सल इलाके में मगरबी इलाकाई तरक्याती कौंसिल की मदद से कई करोड़ रुपए की लागत से रविंद्र भवन तामीर किया जा रहा था, लेकिन भवन की तामीर का निस्फ हिस्सा नामालूम वजूहात की बिना पर रुक गया था। नतीजतन करोड़ों रुपए का सरकारी मंसूबा नामुकम्मल। रविंद्र भवन मातमी लिबास से भरा हुआ है। रविंद्र भवन की तामीर अचानक क्यों रोक दी गई? बीजेपी लीडर जितेंद्र तिवारी रविंद्र भवन चौक पर एहतजाज में बैठ गए। जितेंद्र बाबू ने आज के धरने से कहा कि उन्होंने इस रविंद्र भवन की तामीर उस वक्त शुरू की थी जब वह तिरमुल की पांडेश्वर विधानसभा के MLA थे। इस वक्त कई करोड़ रुपए मंजूर हुए थे। उन्होंने शिकायत की, लेकिन तिरमुल लीडर जो इस रविंद्र भवन की तामीर में रुकावटें डाल रहे हैं, उन्हें 25 बैसाख को रविंद्रनाथ टैगोर की तस्वीर पर फूल चढ़ाने का कोई हक नहीं है। अब है समय मूवमेंट के SMS का। No one is good, no one is bad. Everyone acts according to time. कोई भी अच्छा नहीं है, कोई भी बुरा नहीं है। हर कोई वक्त के मुताबिक काम करता है। बराए मेहरबानी हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। दीगर इश्तहारात के लिए दिए गए नंबरों पर राब्ता कायम करें।